السلام علیکم ورحمۃ اللہ دوستو، میں ہوں منظور حسین اور آپ دوست دیکھ رہے ہیں منظور حسین آفیشیل چینل۔ دوستو، یہ گھر آپ کو حقیقت میں حیران کر سکتا ہے۔ باہر سے اتنا خوبصورت نہیں، لیکن جب آپ گھر کے اندر داخل ہوں گے تو آپ یقیناً اس کی خوبصورتی دیکھ کر دنگ رہ جائیں گے۔ خالد کالونی ہے، چکری روڈ، راولپنڈی۔ تو چلتے ہیں گھر کے اندر۔ کار پوچ ہے اور کافی لینتھی کار پوچ ہے، بڑا زبردست، بڑی خوبصورتی، چھتوں کی بڑی نفاست کے ساتھ سیلنگ ہوئی ہوئی، بہت خوبصورت ماشاءاللہ۔ میرے ساتھ ساتھ رہیے گا، انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا۔ جہاں کیمرے کی آنکھ آپ کی آنکھ کے ساتھ مل کر جس طرف کو دیکھے گی، انشاءاللہ مزہ آئے گا۔ یہ جگہ ہم نے ضائع نہیں ہونے دی، یہاں فالتو سامان رکھنے کے لیے ایک چھوٹا سا سٹور بنا دیا گیا ہے سیڑھیوں کے نیچے۔ ٹینکر والی جگہ آپ نے دیکھ لی، اس کے بعد یہ واش روم ہے۔ یہ ٹوٹیاں جو نہیں لگی ہوئیں، یہ آپ کو لگا کے مکمل کر کے دیا جائے گا مکان، یہ اسی حالت میں نہیں ملے گا، مکمل کر کے دیا جائے گا۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں اور آ جاتے ہیں ڈرائنگ روم کی طرف۔ سامنے والا دروازہ گلی میں کھلتا ہے، ڈرائنگ روم سیپریٹ بھی ہے۔ اس طرف والا دروازہ بند کر کے آپ جو ایسا مہمان ہے جو آپ کی فیملی سے ریلیٹڈ نہیں، اس کو بٹھا سکتے ہیں۔ کیا عمدہ سینریاں لگائی گئی ہیں، کیا خوبصورت ونڈوز بنائی گئی ہیں، اور کیا ہی خوبصورت اس کے در و دیوار ہیں، اور کیا ہی خوبصورتی سے نیچے ماربل لگایا گیا ہے، اور کیا ہی خوبصورتی سے نیچے کا ماربل اور اوپر کی جو چھتیں ہیں ان کی سیلنگ کی گئی ہے، بہت خوبصورت، بہت عمدہ۔ آگے چلتے ہیں، یہ اب ہم آ گئے ہیں ٹی وی لاؤنج میں جانے کے لیے دروازے پر۔ ماشاءاللہ دروازہ دیکھیں، جیسا میں نے عرض کیا، بہت خوبصورت، بہت خوبصورت۔ یہ ٹی وی لاؤنج میں آ گئے ہیں، بہت زبردست ڈبل بیڈ روم والا مکان ہے۔ دو بیڈ روم، ایک ڈرائنگ روم، ایک ٹی وی لاؤنج، ایک کچن، تین واش روم۔ سامنے ونڈو وال ہے اور اس طرف یہ دروازہ میں نے بند کر دیا، ٹھیک ہے جی۔ دروازہ بند کر کے اب ذرا دیکھیں باہر والے دروازے کو، نیچے ماربل بھی دیکھ لیں، اوپر چھتیں بھی دیکھ لیں، بڑی فینسی۔ اب یہ نہیں کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کریں گے انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ یقین کیجئے کہ آپ مایوس نہیں ہوں گے اگر میرے چینل کو آپ سبسکرائب کر لیتے ہیں۔ میرے پاس بڑے مکان آتے ہیں، سستے بھی، مہنگے بھی، ہر طرح کے، ٹھیک ہے جی۔ میڈیا وال آپ نے دیکھ لی، اس کے بعد ہم کچن میں چلتے ہیں۔ کچن کو بھی بڑی خوبصورتی، بڑی نفاست کے ساتھ بنایا گیا ہے، اور خاتون خانہ کو گرمی نہ لگے۔ آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ خاتون خانہ جو گھر کا مرد ہوتا ہے، اس کی رانی ہوتی ہے اور اس کے دل میں بستی ہے، تو اپنی رانی کے لیے مرد جو ہے وہ بہت کچھ کرتے ہیں۔ تو اسی طرح یہ کچن بھی، اسی لیے اس کی چھتوں کی سیلنگ کی گئی ہے کہ خاتون خانہ کو گرمی نہ لگے۔ آگے چلتے ہیں، یہ جگہ دیکھ لیتے، بھائی یہاں کیا ہے؟ اچھا، وینٹیلیشن کا ایریا ہے اور لانڈری کا ایریا ہے، اور کچن کی بھی وینٹیلیشن یہیں سے ہے۔ آگے چلتے ہیں پہلے بیڈ روم کی طرف۔ بیڈ روم بہت زبردست، بہت خوبصورت، چھتوں کی باقاعدہ سیلنگ ہوئی، بڑا ڈیزائن کے ساتھ، بڑا خوبصورتی کے ساتھ۔ جو چیز جس طرح سے لگی ہوئی ہے، یقین کیجئے کہ آپ کو اسی طرح ملے گی، ٹھیک ہے جی۔ یہ ماربل بھی آپ کا میں نے نہیں لینا، جب آپ پیمنٹ کریں گے ماربل بھی آپ کو مل جائے گا۔ اب ہم آ گئے ہیں واش روم میں، جو جو چیز نہیں لگی ہوئی وہ لگا کے آپ کو دی جائے گی۔ اور پھر ایگزاسٹ فین ہے، بہت، ہر چیز میں کہتا ہوں کہ بڑی نفاست کے ساتھ۔ بھائی ایسی چیز کی تعریف نہ کرنا بخیلی ہوگی، ہاں جی۔ یہ اب دوسرے بیڈ روم میں آ گئے ہیں، اس کو بھی دیکھ لیں، ماشاءاللہ اسی طرح بہت خوبصورت، یار بہت اعلیٰ۔ پانچ مرلے کا گھر ہے، سنگل سٹوری ہے، اور ڈیمانڈ پتہ ہے اس کی کتنی ہے؟ صرف 62 لاکھ، 62 لاکھ، صرف 62 لاکھ۔ خالد کالونی، چکری روڈ، راولپنڈی، شاہ کا پولی سے تھوڑا سا آگے، بالکل ساتھ ہی خالد کالونی آ جاتی ہے، تو ظاہر ہے کہ زیادہ دور بھی نہیں۔
یہاں بھی وینٹیلیشن دی گئی ہے. اس گھر میں دو جگہیں ایسی ہیں کہ جہاں سے آپ کو وینٹیلیشن ملتی ہے. یہ واش روم ہے, جو ٹوٹیاں شوٹیاں نہیں لگی ہوئیں وہ میں نے پہلے عرض کیا کہ آپ کو لگا کے دی جائیں گی. اب ذرا سینری دیکھیں اس کی, ماشاء اللہ بہت خوبصورت گھر. میں آپ کو چھت بھی دکھاؤں گا اور اگر ممکن ہو سکا تو باہر سے گلی بھی دکھاؤں گا. گلی آپ ایک طرف سے دیکھ پائیں گے, دوسری طرف اس وقت کچھ خواتین بیٹھی ہوئی تھیں تو میں نے مناسب نہیں سمجھا دوسری طرف کیمرہ گھمانا, ٹھیک ہے جی. لیکن میں نے مرلے آپ کو بتا دیے اور لینتھ میں یہ زیادہ بنا ہوا, مرلے آپ کو بتا دیے, پرائس بتا دی, لوکیشن بتا دی, ہر چیز بتا دی. کچھ بھائی کہتے ہیں کہ جی پہلے لوکیشن بتایا کریں تاکہ اور مرلے بتایا کریں, تو اب میری یہ کوشش ہے کہ میں تھوڑا سا اپنا وہ شروع کا جو سٹارٹ اپ ہے اس کو بدلوں. تو یہ چھت ہے, ٹھیک ہے جی, بہت خوبصورت, بہت ہی زبردست, باؤنڈری وال ہوئی ہوئی, لینتھ میں تھوڑا لمبا ہے لیکن پراپر پانچ مرلے جس طرح مکان بنتا ہے اسی طرح ہے. کار پوچ ذرا اس کا لینتھ ہی ہے. دوستو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں, سبسکرائب کر لیں انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اگر آپ پہلی بار آئے چینل پہ تو میں آپ کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ میں روزانہ ایک یا دو ویڈیوز لگاتا ہوں, کبھی نہ کبھی آپ کی پسند کا کوئی نہ کوئی مکان ضرور آ جائے گا. تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے. اور اب چلتے ہیں گلی کی طرف, پکی گلی ہے آپ کے سامنے. دوستو آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ, بہت مہربانی.